बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टेली न्यूज़। मैं हूं तैयबा सतार और मैं हूं अली नवाज शाह। शामिल करेंगे सबसे पहले न्यूज़ हेडलाइंस। पाकिस्तान के खिलाफ भारत और इसराइल की एक बड़ी साजिश का इंकशाफ। वज़ीर आज़म समेत काबीना के अरकान और अहम शख्सियात के फ़ोन हैक। भारत ने इसराइली कंपनी पेगासस की मदद से फ़ोन हैक किए। एमनेस्टी इंटरनेशनल और फ्रांसीसी मीडिया ग्रुप की तहकीकाती रिपोर्ट के मुताबिक भारत समेत 10 ममालिक इसराइली सॉफ्टवेयर को मुखालिफिन की जासूसी के लिए इस्तेमाल करते हैं। ये निकलती हैं घर से तो पैदल निकलती हैं, फिर राना मार्केट से ये टैक्सी हायर करती हैं और ये जाती हैं खड्डा मार्केट। वहाँ पे ये कोई गिफ्ट खरीदती हैं तो वो टैक्सी आइडेंटिफाई हुई, फिर टैक्सी की बेस पर ड्राइवर आइडेंटिफाई हुआ, फिर उस टैक्सी को लोकेट किया गया, फिर ड्राइवर को इंटरव्यू किया गया तो वो उसने कंफर्म किया कि हाँ मैंने यहाँ से इनको उठाया और यहाँ पे मैं ले गया। रावलपिंडी जाती है। अब ये इम्पॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ पे जो कंप्लेंट है हमारे पास उनकी साइन, उसमें है कि वो दूसरी टैक्सी में ये इंसिडेंट होता है। वो कहती हैं कि जब 5 मिनट गुजर जाते हैं टैक्सी में बैठे हुए चलते हुए तो कोई बंदा एंटर होता है और वो सॉल्व करता है। तो हमने वो दूसरी टैक्सी ट्रेस की, उसमें भी अगेन जब वो नंबर ट्रेस हो गया, गाड़ी ट्रेस हो गई, फिर अल्टीमेटली वो ड्राइवर ट्रेस हुआ। तो वो ड्राइवर वेरीफाई करता है कि मैंने इनको खड्डा मार्केट से उठाया और मैं इनको रावलपिंडी सदर ले गया। अफगान सफीर की बेटी कहाँ गई, क्या किया, अखबार की गुत्थियाँ सुलझने लगीं। अफगान सफीर की बेटी घर से पैदल निकली, एक टैक्सी पर खड्डा मार्केट गईं, वहाँ से दूसरी टैक्सी के जरिए रावलपिंडी गईं। 300 कैमरों की 7 घंटे की फुटेज से मामले के हल के करीब पहुँच गए। आईजी इस्लामाबाद की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सोशल मीडिया पर फेक अकाउंट्स ने पाकिस्तान के खिलाफ महाज खोल लिया। अफगान सफीर की बेटी के अगवा की फर्जी खबर उन अकाउंट से दी गई जो बलूचिस्तान और कश्मीर पर प्रोपेगंडा करते हैं। मोइद यूसुफ का बयान। वजीर खारिजा शाह महमूद कुरैशी कहते हैं अफगान हम मनसब को फोन पर सिक्योरिटी के हवाले से ताउन की यकीन दहानी करवाई है। वाक़ये की तह तक पहुंचकर जिम्मेदारों को कटहरे में लाएंगे। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हम्द वन निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। हज के रुकन आज़म वकूफ़ अरफात की अदायगी खुतबा हज के बाद ज़ोहर और असर की नमाजें एक वक्त में कसर करके पढ़ी गईं। हुजाज कराम आज रात मुज़दलिफ़ा में क़याम करेंगे जहां मगरिब और इशा की नमाजें इकट्ठी अदा करेंगे। हुजाज कराम कल शैतान को कंकरियां मारेंगे और कुर्बानी का फरीज़ा अदा करेंगे। लोगों जमीन पर फसाद ना फैलाओ, अल्लाह फसाद फैलाने वालों को पसंद नहीं करता। आपस के मामलात में एहसान से काम लिया करो, ये रहमत खुदाबंदी के ज्यादा करीब है। यतीम और मजदूर का हक ना खाओ, मस्कीनों के साथ नेकी करो, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक तुम पर फर्ज है। कर्जे हुस्ना दिया करो, अल्लाह बढ़ा चढ़ा कर वापस करेगा। याद रखो अल्लाह किसी की मेहनत जाया नहीं करता। जमीन की खूबसूरती यही है कि लोगों की दी गई तकलीफ पर सब्र करो। खुतबा हज के मंदरजात शेख अब्दुल अजीज ने मस्जिद निमरा में खुतबा हज दिया। गिलाफ़े काबा तब्दील कर दिया गया। 200 हुनरमंदों ने तब्दीली के अमल में हिस्सा लिया। 670 किलोग्राम खालिस सोना और रेशम इस्तेमाल किया गया। इसकी तैयारी पर 20 लाख रियाल से ज़्यादा लागत आई। गिलाफ़े काबा की ऊंचाई 14 मीटर और लंबाई 47 मीटर है। ईद मनाने घर जाने वालों को मौत ने झपट लिया। डेरा गाजी खान के करीब अलमनाक हादसा। सियालकोट से राजनपुर जाने वाली बस ट्रेलर से टकरा गई। 28 अफराद जान बहक जबकि 30 से ज्यादा जख्मी हो गए। बेशतर जख्मियों की हालत तशवीशनाक। कई अफराद की हड्डियां टूट गईं। करीबी अस्पतालों में इमरजेंसी नाफिज। वजीर आला पंजाब का हादसे में इंसानी जानों के ज़िया पर इजहार अफसोस। कमिश्नर RPO से रिपोर्ट तलब। जिम्मेदारान को कानून की गिरफ्त में लाने का हुक्म।
تیز رفتاری جان پر بھاری، ڈیچی خان حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ بس اوورٹیکنگ کرتے ہوئے مخالف سمت سے آنے والے ٹرالر سے ٹکرا گئی۔ لاشوں اور زخمیوں کو بس کی باڈی کاٹ کر نکالا گیا۔ ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ۔ ایف اے ٹی ایف نے بھارتی دباؤ پر پاکستان کو گرے لسٹ میں رکھا۔ بھارتی وزیر خارجہ کا اعتراف، پاکستان کا معاملہ ایف اے ٹی ایف صدر کے سامنے اٹھانے کا فیصلہ۔ ترجمان دفتر خارجہ نے کہا، بھارت نے ایف اے ٹی ایف عمل کو ہمیشہ نقصان پہنچایا۔ جے شنکر کی حالیہ اعتراف کو بھی ایف اے ٹی ایف اور عالمی برادری کے سامنے رکھیں گے۔ ہندوستان کی پاکستان پر دباؤ ڈالنے کی کوششیں کبھی پوری نہیں ہوں گی۔ کشمیریوں، آپ کا مقدمہ تو عمران خان نے کیا کرنا ہے، کیا لڑنا ہے۔ ہماری کامیاب ترین خارجہ پالیسی کے 3-4 نکات ذرا دیکھو۔ نواز شریف کو مودی کا یار کہنے والے، جب تمہاری باری آئی تو کشمیر مودی کی جھولی میں پھینک کر آ گئے۔ مریم نواز کی پھر حکومت پر تنقید، کہتی ہیں نواز کو مودی کا یار کہنے والوں نے کشمیر بھارت کی گود میں ڈال دیا۔ حویلی آزاد کشمیر میں خطاب کے دوران مریم نواز کا کہنا تھا، عمران خان کشمیر کے جعلی وکیل ہیں جنہوں نے مقدمہ ہار دیا۔ مریم نواز کا تحریک انصاف کے امیدوار پر نون لیگ کی ٹکٹ کے لیے 50 کروڑ فنڈز دینے کی آفر کا بھی الزام۔ وزیر اعظم عمران خان نے ملک میں بڑھتی مہنگائی پر اعلیٰ سطح کا اجلاس طلب کر لیا۔ وفاقی وزراء، مشیر اور صوبائی حکام کو شرکت کی ہدایت۔ اجلاس میں پیٹرول مہنگا ہونے سے قیمتوں پر اثرات کا جائزہ لیا جائے گا۔ پرائس کنٹرول کمیٹی حکام بھی وزیر اعظم کو بریفنگ دیں گے۔ کراچی میں کورونا کی صورتحال آؤٹ آف کنٹرول، ہسپتالوں میں جگہ کم پڑ گئی۔ انتظامیہ نے نئے مریضوں کو لینے سے انکار کر دیا۔ سول ہسپتال اور جناح ہسپتال میں مختلف وارڈز کو کورونا وارڈز میں تبدیل کرنے کا فیصلہ۔ ڈاکٹروں نے ہیلتھ ایمرجنسی کے نفاذ کا مطالبہ کر دیا۔ لاہور میں بھارتی ڈیلٹا ویرینٹ تیزی سے پھیلنے لگا، پھیلاؤ نہ روکا تو نتائج خطرناک ہوں گے۔ قومی ادارہ صحت نے خبردار کر دیا، 24 گھنٹوں میں مزید 30 اموات، 2452 نئے مریض رجسٹرڈ، مثبت کیسز کی شرح 4.95% رہی۔ ملتان میں کورونا ایس او پیز کی خلاف ورزی پر 21 دکانیں سیل کر دی گئی۔ این سی او سی کا عید پر نقل و حمل محدود کرنے کا فیصلہ۔ کرایہ زیادہ وصول کرنے والوں کے خلاف گھیرا تنگ، وزیر اعلیٰ پنجاب کا عید الاضحیٰ کے موقع پر اوور چارجنگ کرنے والے ٹرانسپورٹرز کے خلاف سخت کارروائی کا حکم۔ عثمان بزدار کی محکمہ ٹرانسپورٹ اور انتظامی افسران کو بس اڈوں پر جا کر خود چیکنگ کرنے کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا، ٹرانسپورٹ عملہ کرایوں کی مسلسل مانیٹرنگ کرے، اوور چارجنگ کے نام پر مسافروں کو لوٹنے کی اجازت نہیں دیں گے۔ جام شوروں سے کراچی آ کر چرس بیچنے والے 6 سی آئی اے اہلکار گرفتار، 76 کلو گرام چرس برآمد، مقدمہ درج۔ ملزمان سرکاری موبائل اور پولیس وردی میں تھے۔ رینجرز نے روک کر تلاشی لی۔ جام شوروں میں واقع سی آئی اے سینٹر سیل، تحقیقات شروع۔ عارف والا کے نواحی گاؤں میں کبڈی میچ کے دوران فائرنگ، جائے وقوع پر پہنچنے والے پولیس اہلکاروں پر مسلح افراد کا تشدد، کانسٹیبل قمرالزمان اور رضاکار یوسف زخمی، پٹواری سمیت 3 ملزمان گرفتار، اسلحہ برآمد، مقدمہ درج۔ عید پر بارش ہوگی یا نہیں، بادل کون کون سے شہر میں برسیں گے؟ محکمہ موسمیات نے عید الاضحیٰ پر ٹھنڈے موسم کی نوید سنا دی۔ بارش برسانے والا نیا سسٹم ملک میں داخل، عید کے تینوں دن طوفانی بارشیں ہوں گی۔ پنجاب، خیبر پختونخوا، سندھ اور آزاد کشمیر کے بیشتر علاقوں میں مونسون بارشوں کا سلسلہ جاری۔ محکمہ موسمیات کی پنجاب، خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں مزید بارشوں کی پیش گوئی۔ عید قربان کی تیاریاں عروج پر، ملک بھر کی مویشی منڈیوں میں عوام کا رش، کوئی بکرے کا خواہش مند تو کوئی بچھڑے کا۔ شدید گرمی کے دوران مویشی منڈیوں میں آنے والے خریدار آسمان کو چھوتی قیمتیں دیکھ کر مایوس، گھروں کو لوٹنے پر مجبور۔ مقبوضہ کشمیر میں سرچ آپریشن کی آڑ میں کشمیریوں کی نسل کشی جاری، قابض بھارتی فوج کی ضلع شوپیاں میں فائرنگ۔
مزید 2 کشمیری نوجوان شہید، مظاہروں کے ڈر سے علاقے میں انٹرنیٹ اور موبائل سروس معطل، غاصب فوج کی ریاستی دہشت گردی کے خلاف کشمیریوں کا شدید احتجاج۔ افغان حکومت اور طالبان کے درمیان دوحہ مذاکرات پیش رفت کے بغیر ختم، عید پر افغان حکومت اور طالبان کے درمیان جنگ بندی کا اعلان نہ ہو سکا، فریقین کا تنازع کے حل تک مذاکرات جاری رکھنے پر اتفاق، مذاکرات کا نیا دور رواں ہفتے ہوگا۔ اور افغان فورسز نے صوبہ سمنگان کے ضلع درہ صوف کا قبضہ طالبان سے واپس لے لیا۔ طالبان کے زیر قبضہ 24 اضلاع کا قبضہ واپس لیا جا چکا ہے۔ ترجمان افغان افواج کا دعویٰ، تمام زیر قبضہ اضلاع جلد واپس لیں گے۔ ہیڈ لائنز آپ نے ملاحظہ کی، ٹیلن نیوز کے اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید باخبر رہنے کے لیے دیکھتے رہیے ٹیلن نیوز۔